परेशानी हो सबसे पहले किसका दरवाजा खटखटाया जाए? अल्लाह का। यालमु खाइनतल अयुन वमा तुख्फी सुदूर, वो आंखों की खयानत को भी जानता है, सीनों के राजों को भी जानता है। हुवा अअलमु बिकुम इज़ अंतुम अजिन्नतुन फी बुतूनि उम्महातिकुम, जब तुम्हारी माँ तुम्हें नहीं जानती थी, माँ के पेट में थे तुम, वो उस वक्त से तुम्हें जानता है, तुमसे मोहब्बत करता है माँ से भी 70 गुना ज्यादा। अला कुल्ली शैइन कदीर है, उसकी अजमत है, उसका जलाल है। लिहाजा जब भी पुकारा जाएगा, वो पुकार जो असबाब से हटके है। असबाब का मतलब क्या है? मुझे प्यास लग रही है, मैं कहता हूँ पानी चाहिए, आप जाएंगे उठ के कूलर से पानी निकालेंगे ले आएंगे, ये वो मदद नहीं है, ये तो हर एक से मांगी जाती है। एक मदद वो होती है उसके इरादे का नाम, जब वो किसी चीज का इरादा करता है तो दो काम करता है, या तो वैसे असबाब पैदा कर देता है या बगैर सबब के काम कर देता है। वो बगैर सबब के काम करे, इसको मोजज़ा और करामत कहते हैं। समझ में आ रही है बात? इसको क्या कहते हैं? मोजज़ा और करामत। कोई सबब नहीं है, कर दिया उसने। जैसे बनी इसराइल में एक बंदा मर गया, कुरान से पता चलता है और आसमानी किताबों से भी, कातिल का पता नहीं चल रहा था, बड़े बड्डे हो रहे थे, बेगुनाह लोगों पे इल्जामात लग रहे थे। अल्लाह ने उस मकतूल को जिंदा किया, उस मकतूल ने खड़े होकर नाम बताया मेरा कातिल ये अल्लाह ने मदद की सबब के बगैर। ये होता है ये मोजज़ा। करामत अब बुजुर्गों की होती है और मोजज़ा पैगंबरों का। फर्क सिर्फ इतना है कि करामत पर ईमान जरूरी नहीं है जब तक कि वो कतई दलील से साबित ना हो। अगर कतई दलील के बगैर है तो अगर आपको बयान करने वाले पर एतमाद है तो मान लें, बयान करने वाले के बारे में आपका ख्याल है फेंक रहा है लंबी लंबी, तो नहीं माने। इन मोजज़े का इनकार नहीं कर सकते आप। लेकिन कुरान में कुछ करामतें ऐसी हैं कि है वो करामत लेकिन माननी पड़ेंगी, क्योंकि बयान कौन कर रहा है? कुरान बयान कर रहा है। इसी तरह बयान करने वाला काबिल एतमाद है, आपको पता है ये झूठ नहीं बोलेगा, फिर भी आप इनकार कर रहे हो, तो ये करामत का इनकार नहीं है, फिर खुदा की कुदरत का इनकार है। मैंने शहीदों के खून की खुशबू खुदा की कसम अपनी नाक से सूंघी है। अब जिसको मुझ पे एतमाद होगा मान लेगा यार अल्लाह की कुदरत है, बंदा शहीद हुआ और उसके खून से अल्लाह ने खुशबू पैदा कर दी। लेकिन आपको अगर मुझ पे एतमाद नहीं है, आपका ख्याल है ये मौलवी साहब फेंकू है, तो ना मानो आप। लेकिन आपका ख्याल है कि मौलवी साहब फेंकू नहीं है, क्यों फेंकूंगा भाई? क्यों झूठ बोलूंगा मैं? इतनी बड़ी कसम मस्जिद में मिंबर पे बैठ के क्यों उठाऊंगा? इसके बावजूद भी अगर आप इनकार कर रहे हो कि नहीं जी शहीद के खून से खुशबू आ ही नहीं सकती, तो फिर ये हमारा इनकार नहीं है, फिर ये खुदा की कुदरत का इनकार है। ये वही ला मजहबियत है, इल्हाद है, जिसकी बेस पे लोगों ने खुदा का इनकार किया है। क्योंकि आज बहुत से लोग बाबों की करामतों का इनकार करते करते लिमिट क्रॉस कर चुके हैं, करामत के वजूद ही के मुनकिर हो गए। ये गलत है, किसी भी चीज के एतदाल से उस पर रद्द किया जाएगा। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बात? तौहीद ये नहीं है कि आप करामतों का इनकार करते हैं। तौहीद, करामत का वजूद तो तौहीद की बड़ी दलील है कि अल्लाह की कुदरत है। तो मदद असबाब से हट के कौन करता है? बोलो अल्लाह। अब अल्लाह जब मदद करता है तो दो तरीके होते हैं उसके, या तो बगैर सबब के कर देगा, जैसे मैंने मिसालें दी। फिरौन को, मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन से कैसे बचाया? नाकामी के नक्शे पहले पैदा किए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम निकले बनी इसराइल को लेकर, घोड़े पे जा रहे हैं दौड़ते हुए, रास्ता भुला दिया अल्लाह ने, सही है ना? आगे पानी है, समंदर है, पीछे फिरौन। बनी इसराइल ने कहा इन्ना लमुद्रकून, मारे गए, बस आगे पानी, पीछे इतना बड़ा लश्कर गए। अब असबाब की दुनिया में बचने का कोई चांस था? है भाई? इम्पॉसिबल। मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह पे एतमाद, तो ये जो एतमाद है ये है वो मोहब्बत जो किसको दी जा रही है? माबूद को। अगर वहां कोई साइंटिस्ट आके हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कहता कि मैं कोई अभी ऐसा करूंगा, एक तोप इजाद कर लूंगा और इन फिरौनियों पे आप बम्बारमेंट करोगे, मूसा अलैहिस्सलाम मान लेते उसकी बात? बोलो नहीं। उस पे तवक्कुल करते ना? भाई असबाब की दुनिया में मुमकिन नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता, इतनी जल्दी कुछ भी नहीं हो सकता। लेकिन वो माबूद किसको मानते थे? अल्लाह को, सिर्फ अल्लाह को, सिर्फ अल्लाह। ईसाई सिर्फ अल्लाह नहीं कहते, मसीह अलैहिस्सलाम को भी साथ में मिला लेते हैं। ना ना, सिर्फ ऐसे मौके पे सिर्फ कौन? अल्लाह। कोई पैगंबर, कोई वली, कोई फरिश्ता नहीं, क्योंकि अब असबाब से हट के मदद करने की बात हो रही है। इसकी कुदरत किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। ये मोहब्बत और ये ताल्लुक अल्लाह के अलावा किसी और को दिया, आप 100 दफा कहो कि मैं सिर्फ एक अल्लाह को मानता हूं, अल्लाह कहेगा तुम एक अल्लाह को नहीं मानते, तुम सिर्फ जबान से बोलते हो, हकीकत में तुम नहीं मानते, झूठ बोलते हो तुम।
آپ کہہ رہے ہو مسیح سے بھی دعائیں مانگی جائیں، مریم سے بھی دعائیں مانگی جائیں علیہم السلام، اور پھر کہو ہم ایک خدا کو مانتے ہیں، تو آپ کے کہنے سے اللہ نہیں مان لے گا اس بات کو. اللہ کہے گا میں نہیں مانتا، میں اس کو مانوں گا کہ یہ ایک خدا کو مانتے ہیں جو مصیبتوں میں صرف کس سے مانگے گا؟ صرف اس اللہ سے مانگے گا. تو موسیٰ علیہ السلام نے اس موقع پہ کیا کہا؟ ان معی ربی، میرے ساتھ کون ہے؟ اللہ. کیا مطلب؟ وہ مدد کرنا چاہے گا تو کر دے گا. حضرت موسیٰ کے علم میں بھی نہیں تھا کہ کیسے کرے گا، کیونکہ اب تک تو حضرت موسیٰ نے لاٹھی کو سانپ بنتے ہوئے دیکھا تھا نا. تو یہ لاٹھی سانپ بن کے کتنے فرعونیوں کو کھا لیتی بھائی؟ کیا خیال ہے؟ پیچھے سے سینکڑوں ہزاروں کا لشکر آ رہا ہو اور آپ کے ہاتھ میں ایک اژدہا ہو، وہ اژدہا کچھ کر لے گا؟ کچھ بھی نہیں کر پائے گا. کتنوں کو کھائے گا وہ؟ بلکہ آنے والا سب سے پہلے اژدہا پہ وار کرے گا کہ پہلے اس کو قتل کرو. تو اللہ مدد کرتا ہے بعض دفعہ بغیر سبب کے، کہتا ہے چلو بھائی. اللہ نے پھر موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی کہ یہ لاٹھی کو آپ پانی پہ ماریے. حضرت موسیٰ نے لاٹھی پانی پہ ماری اور فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ، وہ جو پانی تھا دو پارٹ میں ڈیوائیڈ ہو کے پہاڑوں کی طرح کھڑا ہو گیا، سارا جمع ہو گیا ایک طرف. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ معجزہ ہو یا کرامت ہو، اس میں ولی یا پیغمبر کے ارادے کا دخل نہیں ہوتا. بہت سے لوگ کہتے ہیں جب موسیٰ علیہ السلام لاٹھی کو سانپ بنا سکتے ہیں، سمندر کے دو ٹکڑے کر سکتے ہیں، تو ہمارے نبی مشکل کشا کیوں نہیں ہو سکتے؟ بھائی نہ موسیٰ علیہ السلام مشکل کشا، نہ سید الانبیاء مشکل کشا. مشکل کشا صرف ایک اللہ کی ذات ہے جس کے پاس اختیارات ہیں. حضرت موسیٰ کے پاس اگر سمندر کو توڑنے کا اختیار ہوتا تو خود سے کر لیتے نا یہ کام. وہ تو اللہ نے کہا کہ ہے موسیٰ آپ لاٹھی کو پانی پہ ماریے. حضرت موسیٰ کو نہیں پتا کیا ہونے والا ہے، آپ کو جو حکم دیا جا رہا ہے آپ اس پہ عمل کریں. اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ لاٹھی کو پانی پہ مارنے کی کوئی سائنٹیفک لاجک ہے؟ کبھی دنیا میں ایسا ہوا کہ لاٹھی کو پانی پہ ماریں تو پانی ٹھہر جائے؟ ہل جاتا ہے اور زیادہ. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ ڈائریکٹ کیوں نہیں اللہ نے کر دیا؟ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کہا کہ اللہ ہماری مدد کر، اللہ نے کہا ٹھیک ہے، اور پانی کو روک دیا اللہ نے. کیا خیال ہے بھائی؟ روک دیتے اللہ تعالیٰ کلمہ کن کی طاقت سے، چلو بھائی نکل جاؤ. موسیٰ کو ملک بہت سارے لوگوں کو زبانی یاد ہوتی ہے، اور جن کو نہیں یاد ہے ان کو چاہیے کہ وہ یاد کر لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزانہ عشاء کے بعد سورہ ملک پڑھنے کی ترغیب دی ہے. فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، بہت برکت والی ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے. وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. الذی خلق الموت والحیات، یہ وہ ذات ہے جس نے موت کو بنایا اور زندگی کو بنایا. لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون ایسا ہے جو اچھے اعمال کرتا ہے. بہت عجیب آیت ہے. حقیقت یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے من لم یعرف الجاہلیت لم یعرف الاسلام. وہ فرماتے ہیں جس نے زمانہ جاہلیت نہیں دیکھا وہ اسلام کی خوبیاں بھی نہیں پہچان سکتا. تو ہم اور آپ چونکہ مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے، یہ باتیں بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، اس لیے ہمیں ان باتوں کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہے. ورنہ یہ سورت جس شان کے ساتھ شروع ہو رہی ہے، جس جلال کے ساتھ شروع ہو رہی ہے، وہ ایسا زبردست جلال ہے اس سورت میں کہ انسان کے دل کو اندر سے ہلا دے. اور ہمارے دل میں، ہمارے ضمیر میں اٹھنے والے بہت سارے سوالات کا اس سورت کے شروع میں اللہ نے جواب دے دیا. تبارک الذی بیدہ الملک، بہت برکت والی ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے. خود سوچیں کہ جس ذات کے ہاتھ میں اس کائنات کی بادشاہی ہوگی، جو اس کائنات کا مالک ہوگا، اسے چلانے والا ہوگا، وہ کیسا ہوگا. برکت عربی میں کہتے ہیں خیر کثیر کو. خیر کسے کہتے ہیں؟ بھلائی. خیر کسے کہتے ہیں؟ کوئی بھی بھلائی. اور برکت کہتے ہیں کہ بہت زیادہ بھلائی، تھوڑے میں بہت زیادہ ہو جانا، بھلائی ہو جانا. تو اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے اس میں اللہ نے بہت زیادہ اپنی ذات میں بھلائی رکھی ہے، جو ہمیں اس کائنات سے نظر آتی ہے. کس طرح اپنے بندوں کو کھلا رہا ہے. اب آپ دیکھیں ابھی کراچی میں 3-4 دن بارشیں ہوئی ہیں. اگر یہ بارشیں نہ ہوتی تو آپ کہہ سکتے تھے بھئی پھر اگست میں ہو جاتی. اگر فرض کریں اگست میں بھی نہ ہوتی تو آپ کہہ سکتے تھے بھئی
जुलाई अगस्त सितंबर में हो जाती। फर्ज करें कि सितंबर में भी ना होती तो हम कह सकते थे कि भाई अगले साल हो जाती। फर्ज करें कि अगले साल भी ना होती, भाई अगले से अगले हो जाती, 4 साल बाद हो जाती, 5 साल बाद हो जाती, और फर्ज कर ले 5 साल बाद भी ना होती, तो आप कहेंगे ऐसी ऐसी खतरनाक चीजें हमें फर्ज ना कराओ। फर्ज करने की भी कोई इंतहा होती है। ये तो बरस रही हैं बारिशें, इसलिए हमें अंदाजा नहीं है अल्लाह की खैरों का। हम गुनाहों में मशगूल हैं, अल्लाह को नहीं मानते। जो मानने वाले हैं वो भी मान के भी गुनाह कर रहे हैं। लेकिन अजीब बात है, आसमान पे बादल आते हैं और मूसलाधार बारिशें बरसती हैं। अगले दिन अखबार में एक छोटी सी खबर आ जाती है, कराची में बेपनाह बारिश, ट्रैफिक जैम। हमें ये इल्म नहीं है कि हमारा पैदा करने वाला किस तरह हमारे जीने का सामान कर रहा है। अगले कई सालों तक एक बारिश अगले कई सालों तक हमें जिंदगी दे के जाती है। सिर्फ एक बारिश, एक तसल्ली से बारिश हो जाए ना, इसका मतलब है अगले 4-5 साल तक ये कौम मरने वाली नहीं है, क्योंकि उसमें बहुत सारी बीमारियां खत्म, जमीन को हयात मिल जाती है, जिंदगी मिल जाती है। जमीन का पानी जो तेजी से उसकी सतह नीचे हो रही थी वो सतह लेवल पे आ जाती है। तो कैसा अजीब निजाम बनाया उस अल्लाह ने बारिशों का, और इतना अजीब सिस्टम बना दिया बारिशों का कि एक अंग्रेज ने ये लिखा है कि सिर्फ बारिश के निजाम को देख लिया जाए तो कोई ये कह नहीं सकता कि ये सिस्टम खुद ब खुद चल रहा है, ये किसी ने बनाया नहीं है। सिर्फ एक बारिश के निजाम को देख लिया जाए अगर, तो कैसी खैर है, कैसी खैर। हम बेहोश पड़े होते हैं, खिड़की से झांक के देखते हैं तो बस एक तबसरा कर लेते हैं कि भाई बाहर क्या हो रहा है, बारिश हो रही, खत्म। लेकिन जो अहलुल्लाह होते हैं ना, उनकी ये हालत नहीं होती। हमारे शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह ताला जब बारिश होती थी तो अल्लाह के इश्क में अशार पढ़ा करते थे, अल्लाह की मोहब्बत में। कराची में 2-3 साल के बाद बारिश हुई थी, तो जब पहली बारिश हुई तो हमारे हजरत की मजलिस थी, उसमें नीचे तशरीफ लाए तो हजरत ने फरमाया, बताओ कौन कौन है कि बारिश को देखकर उसकी मोहब्बत में अल्लाह की आंख से आंसू निकलाओ, कौन कौन है। तो चंद तलबा हमारे उन्होंने बताया, उन्होंने अशार भी पढ़े कि हमने ये अशार पढ़े थे और हमारी आंखों से आंसू निकले थे अल्लाह की रहमत को देखकर। तो हमारे हजरत जो थे ना, जब वो अल्लाह की मोहब्बत में शायरी करते थे तो ऐसा वजद आता था, ऐसा लगता था इंसान जमीन पे नहीं है। वो तो चूंकि उनके दिल की आवाज होती थी ना, दिल की आवाज होती थी, अल्लाह की मोहब्बत ऐसे भड़कती थी, तो ऐसे शायरी करते थे कि हालांकि ये नहीं कि कोई तरन्नुम से पढ़ रहे हो या कोई मौसीकी चल रही हो साथ में, तो ऐसा एक दिल में जोश पैदा होता था कि तलबा हजरत को लिख के देते थे खत में कि हजरत जब आप अल्लाह की मोहब्बत में शायरी करते हैं तो ऐसा लगता है कि हम जमीन पे नहीं है, आसमान पे पहुंचे हुए, हवा में उड़ रहे हैं। तो ये अल्लाह वालों के साथ अगर रहे ना इंसान, तो वो हर चीज को सही रुख से देखना शुरू कर देता है। वरना यही बारिश जब बरसती है तो लोग क्या करते हैं, इस बारिश को एंजॉय करते हैं, गाने बजाने शुरू कर देते हैं, नाचना शुरू कर देते हैं, पकोड़े खाएंगे, समोसे खाएंगे, मौसीकी लगाएंगे, और अगर ज्यादा हो जाए, छुट्टी वाले दिन हो जाए, 14 अगस्त वाले दिन हो जाए, तो जिस्म से कपड़े उतर जाएंगे, शराबें शुरू हो जाएंगी और नाचते हैं। ये नहीं देखते कि अल्लाह आसमान से पानी बरसा के कैसे अपने वजूद का सबूत भी दे रहा है और अपने मोहसिन होने का और अपने रहमान होने का सबूत भी दे रहा है। कुरान में अल्लाह ने अपनी नेमतों में जितना बारिश को जिक्र किया है, शायद किसी और नेमत का इतना जिक्र ना किया हो, क्योंकि हर चीज बारिश से पैदा हो रही है। अगर ये बारिशें आसमान से बरसना बंद हो जाएं तो हमारे फलों में जायके खत्म हो जाएंगे। हम आर्टिफिशियल खादें डाल डाल के जो चीज उगा रहे हैं ना, वो जायका उसमें खत्म। ये जो हमारे आमों में मिठास है ना, ये खाद से नहीं है। हम ये समझ रहे हैं कि किसान जो खाद डालता है उससे आम में मिठास आती है, ऐसा नहीं है। खाद जो इंसान यूरिया बना रहा है ना, उसने तो आम की ऐसी की तैसी कर दी है। ये तो आसमान से पानी बरस रहा है जो अपने साथ नाइट्रोजन लेके आता है, जमीन पे खाद लेकर आता है। वो खाद जमीन में जाती है तो उससे आमों में, मौसम्बियों में जायका पैदा होता है। अल्लाह ताला ने आसमान के पानी को बरकत वाला पानी बताया है, मां मुबारका, बरकत। मैंने अभी आपको बताया ना बरकत की डेफिनेशन क्या है, थोड़े में बहुत ज्यादा रख देना। तो बारिश को अल्लाह ने क्या कहा, बरकत वाला पानी। तो क्या मतलब, बारिश देखने में तो एक चीज लगती है ना, थोड़ी सी पानी है, बस खुश्की खत्म करेगी, लेकिन उसमें अल्लाह ने बहुत सारी खैरें रख दी हैं। एक बारिश से अल्लाह बहुत सारे काम ले रहे हैं।
ایک بارش سے آسمان سے کھاد بھی اتر رہی ہے, اسی بارش سے فضا میں موجود جراثیم بھی ختم ہو رہے ہیں, اسی بارش سے جتنی آلودگی ہے وہ زمین میں دفن ہو رہی ہے, اسی بارش سے زمین کی سطح کے اندر پانی کی سطح بھی ایک حد تک محفوظ ہے, اسی بارش سے زمین میں زندگی بھی پیدا ہو رہی ہے, طرح طرح کے نباتات اور پتہ نہیں کیا کیا جو اللہ جانتا ہے, ہم نہیں جانتے. اسی بارش سے گرمی کی شدت بھی ختم ہو رہی ہے. تو کیسا اللہ نے ایک پانی کے اندر یہ سب کچھ رکھ دیا. تو تبارک الذی کے آخر میں اللہ نے فرمایا قل ارأیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین, بتاؤ اگر اللہ اس پانی کو زمین کے نیچے کر دے اور نیچے کر دے, کوئی ہے جو اس پانی کی سطح کو اوپر لے آئے. عجیب بات ہے نا کہ پانی برستا ہے, زمین کی رگوں میں جاتا ہے, کیونکہ گریوٹی کی وجہ سے نیچے جائے گا نا, لیکن نیچے جاتے جاتے ایک سطح پہ بریک لگ جاتی ہے. بھائی آپ زمین میں گڑھا کھودیں تو جب تک زمین کا مرکز نہیں آئے گا نا, گڑھا کھودتا چلا جائے گا, اور کوئی چیز پھینکیں گے وہ نیچے گرتی چلی جائے گی. پانی بھی پھینکیں گے تو وہ بھی زمین کے مرکز پہ جا کے رکے گا, وہ اس سے پہلے نہیں رکے گا. لیکن زمین کا مرکز اتنا نیچے ہے, اتنا نیچے ہے کہ اگر یہ بارش کا پانی زمین کے مرکز تک جذب ہوتا رہتا اور پیٹرول کی رگوں, پیٹرول کے لیول کو بھی عبور کر کے نیچے چلا جاتا اور پیٹرول اوپر آ جاتا, تو ہمارے لیے پیٹرول پینا آسان ہوتا اور پانی پینا بولو بھائی مشکل ہو. تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ سورہ ملک کے آخر میں کہ ہم پانی جو زمین میں جذب کرتے ہیں اسے ایک جگہ پہ جا کے روک دیتے ہیں, بریک لگا دیتے ہیں. کیا یہ چیز بھی سمجھ میں نہیں آتی؟ پرسوں کسی کا فون آیا, آفس میں ایک شخص ہے اللہ کو نہیں مانتا, یورپ سے فون آیا کسی کا, یورپ سے, وہ اللہ کو نہیں مانتا اور کہتا ہے جس نے مجھے فون کیا وہ پٹھان لگ رہا تھا, کوئی کہہ رہا ہے کہ وہ اللہ کو نہیں مانتا اور مجھ سے بحث بہت کرتا ہے لیکن اخلاق کا بہت اچھا ہے, باس ہے میرا مگر امپلائیز کے ساتھ حسن سلوک بولو بھائی بہت اچھا. میں نے جتنے بھی دہریے دیکھے ہیں یا سنے ہیں ان میں ایک چیز دیکھی, اخلاق کے بہت اچھے ہوتے ہیں. اخلاق کے کیا ہوتے ہیں؟ بہت اچھے, ادب و آداب بہت, تمیز بہت, کہہ رہے تنخواہیں ٹائم پہ ہو, بہت تمیز سے بات, بہت اچھے اخلاق کا عامل ہے, لیکن اللہ کو نہیں مانتا. میں نے کہا یہ اچھے اخلاق بروز محشر اس کو اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتے. کتنے ہی اچھے اخلاق کر لو. اکفرت بالذی خلقک من تراب, اللہ کہتے ہیں اس ذات کا انکار کرتے ہو جس نے تمہیں مٹی سے بنایا, اس کو بھول گئے. دیکھو بچہ بھی مٹی سے کھلونے بناتا ہے, کتنی محبت کرتا ہے نا اس سے, ہے بھائی کتنی محبت کرتا ہے. آپ اس کے کھلونے کو توڑ دیں, بچے کو غصہ آتا ہے میں نے مٹی سے بنایا تھا, غصہ آتا ہے نا اس کو. اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے تجھے مٹی سے بنایا اور تجھ سے محبت کی اور تو بنانے والے کا انکار کر رہا ہے کہ کیسے بن گیا. اکفرت بالذی خلقک من تراب, فرمایا مٹی سے بنایا, ثم من نطفہ, پھر اس مٹی سے میں نے منی کی بوند بنائی. مٹی ہی ہے نا, مختلف شکلوں میں پروسیس سے گزرتی ہے اور منی کا قطرہ بن جاتی ہے. ثم من تراب اکفرت بالذی خلقک من تراب ثم من نطفہ ثم سواک رجلا, پھر اس نطفے میں آنکھ, ناک, کان, دل, دماغ, جگر, گردے, پھیپڑے, کلیجی, آنکھیں, کان, ناک, دانت, زبان اور یہ ساری چیزیں, انگلیاں, ناخن بنا کے سواک رجلا, انسان بنا کے سیدھا کر دیا بالکل برابر. اور اب تو کیا کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو نہیں مانتا کیونکہ وہ مجھے نظر نہیں آتا. وہ جو پٹھان بھائی جنہوں نے فون کیا پرسوں ترسوں کی بات ہے, وہ کہہ رہے ہمارا باس کہتا ہے جو گورا ہے کہ خدا ہے کہاں, دکھاؤ تو صحیح, سامنے کیوں نہیں آتا؟ اگر خدا ہے تو سامنے کیوں نہیں آ رہا, دکھاؤ تو صحیح کہاں ہے. میں نے اس سے کہا کہ وہ سامنے بھی آ جائے گا, اس سے کہو یہ تسلی بھی تمہیں ہو جائے گی, لیکن جب وہ آئے گا تو تمہارے پاس ایمان کا آپشن ختم ہو جائے گا, ایمان کا آپشن ختم ہو جائے گا. وہ سامنے اس لیے نہیں آتا کہ وہ اگر سامنے آئے گا تو آزمائش ختم ہو جائے گی. سامنے بیٹھی ہوئی چیز پہ تو سبھی مان لاتے ہیں. وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون, اللہ فرماتے ہیں کہ ہم تمہیں اپنے دین کے برحق ہونے کی ایسی نشانیاں دکھا سکتے ہیں جو 2 اور 2 4 کی طرح ہیں, 2 اور 2 4 کی طرح, لیکن اس نشانی دکھانے کے بعد کسی نے تردد کیا تو پھر فوراً اللہ کا عذاب آئے گا. فرمایا جیسے ہم نے قوم سمود کو پہاڑ سے اونٹنی نکال کے دکھا دی تھی, لیکن پھر اس کے بعد قوم سمود کو اللہ نے ایمان کا موقع نہیں دیا, تباہ کر دیا. تو اللہ ایسی نشانیاں بھی دکھا سکتے ہیں
ایک غیر مسلم کہہ رہا تھا کہ بھئی ایسی نشانی مجھے چاہیے، سب کچھ مجھے یقین ہو گیا، اسلام کا سب کچھ ہو گیا، دلائل، مجھے ایسی نشانی چاہیے، بلکہ غیر مسلم کیا، وہ تو مسلم تھا لیکن اس کو اسلام پر شکوک و شبہات، ادھر ہی مسجد میں ہی آگے ملا مجھ سے رمضان سے پہلے، شکوک اتنے ہیں اسلام پہ کہ میں چاہتا ہوں اللہ کوئی ایسی دکھا دے ایک دم ٹائٹ والی نشانی، نا ٹائٹ نہیں ہوتی، جو ایک دم بس ایسے جیسے میں کہوں کہ یار یہ سیب جو ہے نا یہ کیلا بن جائے تو وہ کیلا بن جائے، یہ خربوزہ کیا بن جائے، ناریل بن جائے، اگر اللہ ہے تو یہ کر کے دکھا دے، ہے بھائی؟ بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی؟ تو اللہ کیا فرماتے ہیں کہ قوم سمود نے ایسی ہی بےہودہ نشانی مانگی تھی. وہ بےہودہ نشانی کیا تھی؟ پہاڑ سے اونٹ نکالو. کوئی لاجک بنتی ہے؟ خربوزے کو تربوز بنا دو تو سمجھ میں آتا ہے، کیونکہ خربوزہ اور تربوز آپس میں تھوڑے تھوڑے ملتے جلتے ہیں نا. نیا نیا کوئی گاؤں سے آئے تو وہ تو اس کو خربوزہ بولو تو تربوز اٹھا کے لے آئے گا، تربوز بولو تو خربوزہ اٹھا کے لے آئے گا. ٹھیک ہے، تھوڑا سا ان میں ہے. لیکن پہاڑ ہے، اس سے کیا بولا؟ اونٹنی نکالو. تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہمیں عادت کیا ہے ہماری کہ جب ہم ایسی نشانی دکھاتے ہیں تو پھر کذب بها الاولون، لوگ پہلی بات تو یہ کہ عادت یہ ہے کہ لوگ ایمان لاتے نہیں ہیں، اسے یا تو نظر کے دھوکے پر محمول کریں گے، یا اس کی کوئی سائنٹیفک لاجک نکالنا شروع کر دیں گے، یا اس میں کچھ جادو کا الزام لگا دیں گے، جادو کیا ہے. فرمایا کہ وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون. فرمایا اس لیے ایسی نشانی نہیں دکھاتے، بہت ساری وجوہات میں سے ایک یہ ہے کہ پچھلی امتوں کو جب